بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل, یور فیوریٹ چینل دا بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہی ہوں گے, اور میری دعا ہے آپ لوگ ہمیشہ خوش رہیں, اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھیے آپ تمام لوگوں کو, ہم سب کو. اور فی الحال جو اس وقت پریشانی سے گزر رہے ہیں ہم سب, اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اس پریشانی کو اپنی رحمت سے دور کر دیں, اپنی رحمت سے اسے ختم کر دیں. اور آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں بہت سٹائلش لیٹسٹ اور بہت ہی بیوٹیفل پمپس کلیکشن, لے کر آئی ہوں سمر پمپس کلیکشن لیڈیز کے لیے. گرلز, وومنس اور ایجڈ جو وومنس ہوتی ہیں ان کے لیے بھی, مطلب کہ یہ اس طرح کی پمپس ہیں کہ ہر ایج کی لیڈیز جو ہیں انہیں ایزیلی ویئر کر سکتی ہیں. سو ویورز, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک تو یہ بہت زیادہ اسٹائلش ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی زیادہ خوبصورت بھی ہیں, اور دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہ بہت کمفرٹیبل بھی ہیں. تو میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اس میں جو موسٹلی جو پمپس آپ لوگ دیکھ رہے ہیں برانڈیڈ ہیں, مارکس اینڈ اسپنسر کے ہیں, کیلوین کلین کے ہیں, اور بھی جو اس طرح کی انٹرنیشنل برانڈس ہیں ان برانڈس کے یہ پمپس ہیں. تو کوالٹی آپ کو دیکھ کر اندازہ ہو ہی رہا ہوگا پکچرز میں. تو آپ آن لائن بھی وزٹ کر سکتی ہیں, مارکس اینڈ اسپنسر وزٹ کر لیں, آپ کیلوین کلین وزٹ کر لیں, ورساچی کو وزٹ کر لیں, اور کچھ سینڈلز پر ان کی برانڈس کا نام بھی مینشن ہے, تو آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں ایزیلی. سو ویورز, امید ہے آپ لوگوں کو ہمارے آج کے یہ ڈیزائن اسٹائل بہت پسند آئیں گے. 60+ ڈیزائن آپ کے لیے اس ویڈیو میں ہیں, جو کہ بہت ہی پیارے اور اسٹائلش ہیں, اور امید ہے کہ آپ لوگوں کو بھی یہ اسی طریقے سے پسند آئیں گے. تو ویورز دیکھیں, آپ کچھ ایک ہی ڈیزائن میں یہ 3 کلرز ہیں. ریڈ کلر میں دیکھیں ویورز کتنے ڈیسنٹ ہیں, اور یہ اس طرح کے ہیں کہ جیسے آج کل سمر سیزن ہے تو پاکستان میں تو موسٹلی جو لیڈیز ہوتی ہیں لان کے ڈریسز پہننا زیادہ پسند کرتی ہیں, تو لان کے ڈریسز کے ساتھ بھی یہ بہت سوٹیبل رہتے ہیں, بہت پیارے رہتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ مطلب کہ جن لیڈیز کے پاؤں اتنے زیادہ مطلب دیکھنے میں خوبصورت نہیں ہوتے اور صفائی کا بھی خیال نہیں رکھتی ہیں اکثر لیڈیز, ان کے لیے تو یہ بہت ہی پرفیکٹ ہوتے ہیں, کیونکہ اس سے آپ کی پرسنالٹی بھی اچھی لگتی ہے, اور چاہے آپ کے پاؤں کیسے بھی ہوں اس میں آلموسٹ چھپ ہی جاتے ہیں اور بہت پیارے لگتے ہیں. تو ویورز, میں یہ تو نہیں کہوں گی اللہ تعالیٰ معاف کرے گی کہ کسی کے پاؤں برے ہیں, اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ سب کو خوبصورت ہی بنایا ہے, صرف ہمیں اپنے خیال رکھنے کی مطلب ضرورت ہوتی ہے. ہر انسان خوبصورت ہے اور مزید خوبصورت لگ سکتا ہے کہ ہم اپنی تھوڑی سی کیئر کریں. تو ویورز, آپ اپنے خیال رکھیں, اپنے ہاتھ پاؤں کا خوبصورتی کا اپنا خیال رکھیں, ڈیلی کلینزنگ کیجئے تاکہ آپ کا جو پاؤں میں ڈرٹ امپیورٹیز وغیرہ ہیں وہ کلین ہو جائیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا کمپلیکشن بھی آٹومیٹکلی جو ہے فیئر ہو جائے گا, اور اس کے علاوہ آپ نیلز کی ڈیلی کلینزنگ کیجئے. نیلز صاف ہوں گے تو آپ کے پاؤں ویسے ہی بہت خوبصورت لگتے ہیں, اور اس کے بعد جب پاؤں خوبصورت ہوتے ہیں تو اس میں آپ ہر ٹائپ کی سینڈلز, ہر ٹائپ کی شوز, کچھ بھی آپ پہن لیں پاؤں میں, آپ کے پاؤں میں بہت ہی خوبصورت لگے گا انشاءاللہ. امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور یوزفل ہوگی. تو ویورز, آپ لوگ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور میری طرف سے بھی آپ تمام لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں دل کی گہرائیوں سے, کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس دنیا میں آئی ہوئی پریشانی کو, اس آفت کو پوری دنیا سے ایک منٹ میں ختم کر دیں. اگر اللہ تعالیٰ چاہیں تو کیا نہیں ہو سکتا ویورز. تو آمین کہیں ان شاء اللہ تعالیٰ.